किया गया था, उसके मुताबिक तमाम जमातों की जो गैर कानून है उन सबको इकट्ठा किया जाए और इकट्ठा हतमी फैसले जो हैं सबके साथ किए जाएं। उस पर उन्होंने बड़े दलाइल दिए और उनके वकील ने पूरी कोशिश की कि दलाइल के ज़रिए ये वो साबित करे कि ये इंसाफ का तकाजा ये है कि तमाम जमातों के केसेस, चाहे एक जमात का केस 2014 में हो, चाहे दूसरी जमात का केस 2017 में हो, ये ऐसा ही है जिस तरह आप कोई मुतालबा करें कि क्रिकेट का वनडे वर्ल्ड कप है और तमाम मैचेस एक ही ग्राउंड में एक ही वक्त में होने चाहिए और एक ही वक्त में सेमीफाइनल होना चाहिए और एक ही वक्त में फाइनल भी हो जाना चाहिए। तो ये बड़ी मज़ा का खेज मेरे नज़दीक ये दलील थी, लेकिन इसके पीछे रूह और मकसद एक ही है और वो ये है कि किसी तरह एहतसाब से बचा जाए, किसी तरह इस केस को मज़ीद तवालत दी जाए। जहाँ तक नाइंसाफ़ी का ताल्लुक है तो नाइंसाफ़ी तो हमसे हो रही है। जो एक केस 7 साल और 6 महीने चला, जिस केस में 2700 दिन हो चुके हैं, कम अज़ कम 65,000 से ज़्यादा घंटे हो चुके हैं, 180 पेशियाँ हो चुकी हैं, 50 से ज़्यादा एडजर्नमेंट मोशंस फाइल हो चुकी हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 9 वकील बदल चुके हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 9 रिट पिटिशंस की हैं किसी न किसी बहाने कि अकबर इस बाबर को केस से अलग किया जाए, अकबर इस बाबर को ये जो दस्तावेज़ात हैं वो ना दी जाएं। मकसद तवालत था, जबकि ख़ुद अपनी मुखालिफ जमात की स्क्रूटनी ना सिर्फ केस किया बल्कि उसकी स्क्रूटनी में भी ये बैठे हुए हैं। तो ये खुशाइन बात ये है कि आज इलेक्शन कमीशन ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इस इस्तदा को कि तमाम जमातों के केस एक साथ सुने जाएं और तमाम का हतमी नतीजा एक वक्त में हो, उसको मुस्तरद किया है और बड़े वाशगाफ अल्फाज में मुस्तरद किया है कि ये ऐसा आईन और कानून के मुताबिक नहीं है। इलेक्शन कमीशन तमाम जमातों से इंसाफ करेगी। इलेक्शन कमीशन जब हाई कोर्ट लेवल प्लेइंग फील्ड की बात करता है तो इलेक्शन कमीशन तमाम सियासी जमातों के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ करेगी और ये उनकी आईनी जिम्मेदारी है। इसका ये मतलब नहीं है कि तमाम केसेस को एक साथ सुना जाए और हमारे वकील ने ये बात बड़े वाज़ेह अंदाज में की कि ये ऐसा ही है कि अगर 10 कत्ल होते हैं, एक कातिल पकड़ा जाता है तो एक कातिल कहता है कि बाकी 9 कातिलों को जब तक आप नहीं पकड़ते और एक साथ फैसला नहीं सुनाते, आप मेरे खिलाफ भी केस पे पेशरफ्त नहीं हो सकती। दूसरी बात, उनके वादे के मुताबिक आप सब गवाह हैं कि पीटीआई ने पिछली दफ़ा वादा किया था कि हम 27, 28, 29 को अपने हतमी दलाइल देंगे। तो उस पर आज उन्होंने ये दलाइल दिए कि चूँकि 30 दिन का कतगन ख़त्म हो गई है तो अब वो मज़ीद तैयारी मांगते हैं, मज़ीद इसको अपने केस के तैयार करेंगे और मज़ीद इसको अपनी आर्गूमेंट्स पेश करेंगे जिसके लिए उनको मज़ीद वक्त चाहिए। तो जिसके बाद फिर फ़ैसला हुआ कि उन्होंने कहा कि हम 10 तारीख से 10 मई से अपनी जो हतमी आर्गूमेंट्स हैं वो हम पेश करेंगे और इंशाअल्लाह बहुत जल्द उसको चंद दिनों में मुकम्मल करके ये फिर फ़ैसला महफूज हो जाएगा। हमारी ये इस्तदा है और मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ कि अगर किसी एक फ़रीक से ज़्यादती हुई है, अगर किसी एक फ़रीक के हकूक़ पे डाका डाला गया है, अगर किसी एक फ़रीक के साथ ये तसलसल से मुख्तलिफ हरबे इख्तियार करके उसके आईनी और कानूनी हकूक़ को पामाल किया गया है तो वो हम हैं, वो मैं हूँ। मैंने आपको इतना लंबा पूरा एक हिस्ट्री बताई इस केस की कि मेरे क्या हकूक़ हैं। हमने ये बारहा कहा है कि इस केस को आप मुकम्मल करें और इलेक्शन कमीशन इसका फ़ैसला करे। साथ ही साथ मैं ये बात कहना चाहता हूँ कि ये जो इलेक्शन कमीशन के बाहर मुजाहरे हो रहे हैं, इसका क्या मकसद है। एक तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये दावा करती है कि हमें फिल फॉर इलेक्शन चाहिए, दूसरी तरफ वो ये दावा करते हैं कि हमें इस इलेक्शन कमीशन पे भरोसा नहीं है, इनसे इस्तीफ़े लिए जाएं। तो अगर यहाँ फ़र्ज़ किया इलेक्शन कमीशन या ना रहा तो नया इलेक्शन कमीशन बनने में भी तो बड़ा लंबा वक्त लगता है और इस वक्त तो अपोजिशन भी मौजूद नहीं है। तो ये तो मुतज़ाद दावे कर रहे हैं
یہ تو اپنے آپ کو مسخرے بنا رہے ہیں کہ ایک طرف کہتے ہیں کہ الیکشن فوراً کیا جائے، دوسری طرف کہتے ہیں الیکشن کمیشن کو ختم کیا جائے. تو نیا الیکشن کمیشن آتے تو بڑا وقت لگے گا، تو پھر کیا ہوگا؟ پھر فوراً الیکشن کیسے ہوں گے؟ اور دوسری بات جو سب سے اہم ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان الیکشن کمیشن کے کٹہرے میں ہیں. ان پہ بڑے سنگین الزامات ہیں، بے قاعدگیوں کے، فنانشل مس ریگولیرٹی کے، قانون کی دھجیاں اڑانے کے، غیر ملکی فنڈنگ کے، غیر ملکی شہریوں کی فنڈنگ کے، غیر ملکی کمپنیوں کے فنڈنگ کے اکاؤنٹ چھپائے گئے ہیں. اسی لیے تو یہ بھاگ رہے ہیں کہ اسکروٹنی کمیٹی میں ہر وقت یہ تمام چیزیں آ گئی ہیں. ایسے منصف کے سامنے احتجاج کرنا کہ آپ استعفیٰ دیں، میرے نزدیک، ہمارے نزدیک یہ فیشزم ہے. اس کا نوٹس لینا چاہیے، ان کے خلاف قانونی کارروائی کرنی چاہیے. کیونکہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک شخص 500 یا کل تو خیر 30 کے قریب لوگ تھے، اتنے لوگ لا کے کھڑے کر دیں اور ججز کو متاثر کرنے کی کوشش کریں. تو پھر جو جتنا بڑا مجمع لائے گا تو پھر وہ جج کو متاثر کرتا پھرے گا. اس کا مطلب ہے کیا ہم موب جسٹس، اسٹریٹ جسٹس کی طرف جا رہے ہیں؟ یہ وہ نشانیاں ہیں، یہ وہ طریقے واردات ہوتی تھی جو فیشسٹ کرتے تھے، جو ہٹلر کرتا تھا، جو مسولینی کرتا تھا، جو فرینکو کرتا تھا اسپین میں. یہ ایک خطرناک روش ہے. میں بارہا یہ یاد دلاؤں گا، اور میں عمران خان کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ سمجھتے ہیں کہ آپ ملک میں انتشار پھیلا کے اور ادھر مظاہرے کر کے آپ فورن فنڈنگ کیس سے بھاگ جائیں گے، آپ انصاف کے کٹہرے سے آپ کو کوئی رعایت مل جائے گی، یا آپ کو احتساب آپ کا نہیں ہو سکے گا. انشاءاللہ جب تک میں زندہ ہوں اس کیس کو منطقی انجام تک لے کے جاؤں گا، چاہے مجھے سپریم کورٹ کیوں نہ جانا پڑے، اور یہ حقائق عوام کے سامنے آئیں گے. آج آپ نے پھر التوا کی کوشش کی، مختلف حربے اختیار کیے. 10 مئی ہو گیا، 10 کے بعد 15 ہو جائے، 15 کے بعد 20 ہو جائے، لیکن اب فیصلے کا وقت آ چکا ہے. آپ کو حتمی فیصلہ کیا کرنا ہے؟ آپ کو فیصلہ یہ کرنا ہے کہ آپ کو پاکستان تحریک انصاف سے استعفیٰ دینا ہے. آپ پہ سنگین الزامات لگ چکے ہیں، آپ پہ مزید کرپشن کے سکینڈلز آ گئے ہیں. آپ نے پوری زور لگایا آئین اور قانون کی دھجیاں اڑاتے ہوئے کہ میں اقتدار سے چمٹا رہا ہوں. آپ وہ شخص تھے جو دعویٰ کرتے تھے کہ میں مدینے کی ریاست کام کروں گا. مدینے کی ریاست میں جب کوئی توشہ خانے میں سامان آتا تھا تو وہ اس کا امیر اس کو چاٹ نہیں لیتا تھا. یہ پاکستان کی ملکیت تھی، پاکستان کے تحفے تھے. اگر میں کسی فقیر کو بھی ایک تحفہ دوں وہ اس تحفے کو بھی سنبھال کے رکھتا ہے. آپ تو کہتے تھے کہ میں ملکوں کے نام اس لیے نہیں بتا رہا جنہوں نے ہمیں تحفے دیے کیونکہ ہمارے ان سے تعلقات خراب ہو جائیں گے. تو کیا ان کے تحفے بازار میں بیچنے سے آپ نے پاکستان کے لیے عزت کمائی؟ تو میں یہ مطالبہ کرتا ہوں، اور بھی ابھی اسکینڈلز آئیں گے، اور بھی ان کی حقیقت سامنے آئے گی، اور بھی ایسے حقائق سامنے آئیں گے جو ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کے مطابق کہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت عمران خان کے نیچے پاکستان کی تاریخ میں کرپٹ ترین حکومت تھی. یہ ابھی حقائق یہ بھی سامنے آئیں گے، اور کیسز جب سامنے آئیں گے. تو میں آپ سے مطالبہ کرتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف کی چیئرمین شپ سے آپ استعفیٰ دیں. آپ پاکستان تحریک انصاف میں ایک الیکٹرل باڈی بنائیں جو اس کی قیادت کا فیصلہ کرے، اور ان دی انٹرم جن لوگوں نے یہ پارٹی بنائی ہے وہ اس کے معاملات کو سنبھالیں، اس تحریک انصاف کی تشکیل نو کریں. آپ ناکام ہو چکے ہیں. یو ہیڈ دی اپرچونٹی آف اے لائف ٹائم، یو بلو اٹ. آپ کب ذمہ داری خود قبول کریں گے؟ آپ مغرب کی مثالیں دیتے تھے کہ چھوٹی چھوٹی بات میں لیڈر استعفیٰ دیتے ہیں. آپ کب استعفیٰ دیں گے؟ It is your time to resign now because you are now destructive for پاکستان تحریک انصاف. ہم نے پاکستان تحریک انصاف کو بچانا ہے، ہم نے اس کی اسرار و تشکیل کرنی ہے، ہم نے اس سے کرپٹ لوگوں کو پاک کرنا ہے، ہم نے اس میں بادشاہت ختم کرنی ہے، ہم نے ورکروں کو میرٹ دینا ہے، ہم نے اس الیکشن کی تیاری کرنی ہے. آپ اس کی راہ میں رکاوٹ ہیں. آج اگر آپ فیصلہ کریں تو کوئی راہ بنتی ہے. آج آپ استعفیٰ دیں، پیچھے ہٹیں. ہم ایک پولیٹیکل پروسیس کے ذریعے اس تحریک انصاف کو دوبارہ زندہ کریں گے. بہت شکریہ. چلو بھائی چلو اٹھائے چکے ہیں.